بس بس اللہ مجھے معاف کرے, ہمارا عملہ اور ہمارا ماحول غیبتوں کے اندر ڈوبا ہوا ہے, غیبتوں میں ڈوبا ہوا ہے, کوئی کام نہیں سوائے غیبتیں کرنے. انفرادی دعوت میں نہیں لگو گے تو حرام کے اندر مبتلا رہو گے. اگر ہمارا مجمع اور ہمارا عملہ انفرادی دعوت میں نہیں لگے گا تو حرام میں مبتلا ہو گیا. میں اس کی بات نقل کر رہا ہوں. ایسا ماتے تھے اس کام کے کرنے والے اس درجے پر ہیں کہ اگر یہ کرنے کے کام میں نہیں لگیں گے تو حرام کے اندر مبتلا ہو جائیں گے. یہ اس کام کی حقیقت ہے, یہ اس کام کا مزاج ہے. اس کام کے کرنے والے اگر دعوت اور عبادت کے علاوہ کسی اور کام کے اندر مشغول ہوں گے تو حرام کے اندر مبتلا ہو جائیں گے. یہی وجہ ہے کہ سارا دن گزر جاتا ہے غیبتیں کرتے کرتے کرنے, وہ سمجھتے ہیں کہ غیبتیں کرنے سے مسئلہ حل ہو جائے گا. یہ زنا کرنے والا تو اللہ سے معافی مانگ کے معاملہ ٹھیک کر لے گا, اور غیبت کرنے والے کی اللہ کے یہاں معافی ہے ہی نہیں. وہ تو زنا کرنے والا تو اپنے اللہ کے سامنے رات کو رو دھو کے اپنی کمزوری اللہ کے سامنے رکھ کے وہ تو نجات پا لے گا, اور جو زنا کی خبر کرنے والے ہیں ان کی اللہ کے یہاں معافی ہے ہی نہیں. اس کو اللہ نے فرمایا کہ تم نے بھائی کا گوشت کھایا ہے, اس سے جا کے معافی مانگ. سارا دن غیبت گزر گیا اور ہم تو سچ بول رہے کہ سچ بولنا ہی کا نام یہ غیبت ہے. سچ بولنا ہی غیبت ہے. جھوٹ بولنا تو بہتان ہے, سچ بولنا غیبت ہے.